अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त बाफज़ल खुदा खैरियत से होंगे। कोई दोस्त किसी मुश्किल में है तो दुआ करता हूँ अल्लाह करीम उसकी मुश्किल में आसानी फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज एक नए और मुनफरिद मौजू को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। कोशिश करूँगा कि मेरी इस राय से, इस वीडियो से किसी भी शौकीन दोस्त को फ़ायदा हासिल हो सके। अक्सर दोस्त कबूतरों के हाजमे की शिकायत करते हैं कि कबूतर का हाजमा ठीक तरह काम नहीं कर रहा। कबूतर दाना ठीक खाते हैं लेकिन वजूद कमज़ोर होता जा रहा है, या फिर कबूतर पोट बंद का मसला दरपेश है, वगैरह वगैरह। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कबूतरों का हाजमा और बंद पोट के मसाइल। दोस्तों, एक बात जहन में याद कर लें कि अगर कबूतर साफ पानी पी रहा है और पिया जाने वाला पानी जरासीम से पाक है, जिस बर्तन में कबूतर पानी पीते हैं वो बिल्कुल हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक जरासीम से आलूदा नहीं। जो दाना कबूतर खा रहे हैं, इस दाने में जितने भी किस्म का दाना मिक्स है वो दाना बिल्कुल साफ सुथरा है। दाने में कोई भी मिक्स दाना ताज़ा है या बासी नहीं है या फंगस ज़दा नहीं है। इस तरह ग़िज़ाइयत के असूलों के मुताबिक दुरुस्त है तो कबूतर कभी भी पोट और हाज़मे की खराबी का मसला नहीं आएगा। अब आपको कबूतरों का हाजमा और मुनासिब दाना के हवाले से बताते हैं। हर शौकीन को कबूतरों की खुराक में इस्तेमाल होने वाले दानों के नुकसानात और अफादियत का इल्म होना चाहिए कि कौन सा दाना किस मौसम में देना ज़रूरी है और कौन सा ऐसा दाना है जो मौसम के हिसाब से नुकसानात का बायस बनता है। मिसाल के तौर पर सर्दियों में जब कबूतरों की परेशानी होती है तो मैंने अक्सर देखा है कि शौकीन दोस्त कम इल्मी की वजह से सरसों का इस्तेमाल करते हैं, जबकि सरसों की तासीर ठंडी होती है। सर्द मौसम में जब कबूतरों के पर उखाड़ दिए जाते हैं तो कबूतर को ज़्यादा सर्दी लगती है, क्योंकि कबूतरों को परों के साथ सहूलत मैसर होती है जिससे वो जिस्म को कवर करके सर्दी से खुद को महफूज रखते हैं। पर पटाई में चूंकि कबूतर ज़्यादा सर्दी महसूस करते हैं, इसलिए उनको ऐसा दाना डालना जो जिस्म को मज़ीद सर्द करता हो ना समझी है। पर पटाई के वक्त कबूतरों को आयल हासिल करने और गर्म रखने के लिए तोरिया, खरदम, अलसी, मोठ वगैरह इस्तेमाल करने चाहिए जो गर्म तासीर वाले हैं, जो कबूतर के वजूद को अंदर से गर्माहट मुहैया करते हैं। असूज की पर पटाई में सिर्फ और सिर्फ सरसों, बाकी आम रोटीन के दाने के साथ इस्तेमाल करनी चाहिए। अलसी, मोठ, तोरिया वगैरह हरगिज़ नहीं करना चाहिए। इस तरह शौकीनों को मुख्तलिफ बीमारियों और मुश्किलात से बचने के लिए दानों की गर्म सर्द तबीयत का मालूम होना बहुत ही ज़रूरी है। इस तरीके से भी पोट और हाजमे की बहुत सी मुश्किलात से बचा जा सकता है। कबूतरों के पेट में कीड़े और बंद पोट के मसाइल। अगर किसी भी दोस्त के कबूतरों के पेट में कीड़े हैं तो ये सब चीज़ें जो ऊपर बयान की गई हैं इनका कोई फ़ायदा हासिल नहीं होगा। खुराक अच्छी से अच्छी भी हो तो इस बनने वाले ग्लूकोज पेट के कीड़े खा जाते हैं। कबूतर दिन ब दिन कमज़ोर तर होता जाता है, इसलिए ऐसे कबूतर जो कच्ची ज़मीन पर रहते हैं और इनको खाने के लिए मट्टी वाफर मकदार में मिलती है, ऐसे कबूतर पेट के कीड़ों का सबसे ज़्यादा शिकार होते हैं। ऐसे कबूतरों के पेट के कीड़ों का मुनासिब इलाज करना निहायत ज़रूरी है। हर 3 महीने बाद कबूतरों के पेट के कीड़ों का सद्देबाब करना चाहिए। जो कबूतर पक्के खड्डों और फर्श पर रहते हैं जहां कबूतरों को खाने के लिए मट्टी नहीं मिलती, इनको 6 महीने बाद कीड़ों का कोर्स करवाना लाजिम है। याद रहे कि जो शौकीन दोस्त कीड़ों का मुनासिब इलाज नहीं करते, इनके कबूतरों की पोट भी दिन ब दिन कीड़ों से भर जाती है, यहाँ तक कि कबूतर की गर्दन तक कीड़े पहुँच जाते हैं।
جس سے کبوتر کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ گندا پانی اور بند پوٹ کے مسائل۔ صاف پانی اور صاف دانہ کھانے اور پیٹ کے کیڑے نہ ہونے کے باوجود بھی اکثر کبوتر پوٹ کے مسائل کا شکار رہتے ہیں۔ اس کی بھی چند وجوہات ہیں۔ پانی اچھا نہ ہونا۔ اکثر علاقوں کا پانی حفظان صحت کے اصولوں پر پورا نہیں اترتا۔ کسی میں پوٹاشیم کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور کچھ پانی کھارے ہوتے ہیں، اس پانی میں دوسرے ایسے فالتو عناصر موجود ہوتے ہیں جو حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر پانی میں نمک زیادہ ہونا، پانی کڑواہٹ والا ہونا یا ذائقے میں ٹھیک نہ ہونا۔ ایسا پانی پینے والے نہ تو انسان فٹ رہتے ہیں اور نہ ہی پرندے۔ ایسے پانی کے استعمال سے بھی کبوتروں کو ہاضمے کے مسائل کے ساتھ دوسرے کئی مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب آگے بات کرتے ہیں خراب دانہ اور کبوتروں کے ہاضمے کے بارے میں۔ پورا سال ایک ہی قسم کا دانہ کھانے والے کبوتر بھی پیٹ کے مسائل کا شکار رہتے ہیں۔ موسم کے بدلنے کے ساتھ دانہ بھی بدلتے رہنا چاہیے۔ دور جدید میں کبوتروں کے لیے ملنے والے دانے کی فصل کو جدید طریقوں سے پیدا کیا جا رہا ہے، جس کے بہت سارے مضر اثرات بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ فصلوں پر مختلف قسم کے کیڑے مار زہریلی ادویات کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے، پھر جب اسی دانے کو اسٹور کرتے وقت بھی مختلف زہریلی ادویات کا استعمال کیا جاتا ہے، جو دانے میں موجود بعض فائدہ مند غذائی عناصر کو ختم کر دیتا ہے۔ زہریلی سپرے اور دوسری زہریلی ادویات جہاں دانے کی ڈائٹ کی افادیت میں کمی کرتی ہیں، وہیں ان میں زہر کے اثرات کبوتر میں منتقل ہوتے رہتے ہیں، جو نظام انضمام کے علاوہ دوسرے صحت کے مسائل بھی پیدا کرتے رہتے ہیں۔ ان ادویات سے جو سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے وہ جانور کے جسم میں جتنے بھی فرینڈلی بیکٹیریا ہوتے ہیں ان کو بھی بہت متاثر کرتی ہے۔ فرینڈلی بیکٹیریا کی موجودگی میں کمی سے سیلف ڈیفنس کمزور پڑ جاتا ہے۔ سب سے پہلے ہاضمہ اور پیٹ کے مسائل اجاگر ہوتے ہیں۔ اینٹی بائیوٹک ادویات کا بے دریغ استعمال بھی انسانوں کے علاوہ باقی جانوروں کو بھی شدید مشکلات کا شکار کر رہا ہے۔ اینٹی بائیوٹک کا بے دریغ اور بے تحاشا استعمال بھی قوت مدافعت کو کمزور کرنے کا باعث بن رہا ہے، جس سے وجود کے فرینڈلی بیکٹیریا بہت متاثر ہوتے ہیں۔ ان فرینڈلی بیکٹیریا کی وجود میں کمی کے ساتھ وجود میں رہنے والے بیکٹیریا کمزور ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سیلف ڈیفنس یعنی قوت مدافعت کمزور تر ہو جاتی ہے۔ کبوتروں کا ہاضمہ بہتر کرنے کے لیے پری بائیوٹکس اور پرو بائیوٹکس کا استعمال میری ناقص سی رائے ہے کہ دور جدید میں کبوتروں اور انسانوں کو موجود حالات سے نپٹنے کے لیے پرو بائیوٹک اور کبھی کبھی پری بائیوٹک کا استعمال لازمی کرنا چاہیے۔ پرو بائیوٹک جتنے بھی فرینڈلی بیکٹیریا ہیں ان کو قوت بخشتے ہیں، ان کی مناسب تعداد کو برقرار رکھنے کے لیے اور ان کی قوت مدافعت طاقت بھی پکڑتی ہے، جس سے کوئی بھی جاندار ہر قسم کی بیماریوں کا مقابلہ احسن طریقے سے کر سکتا ہے۔ اگر کسی بھی پرندے کا امون سسٹم اور قوت مدافعت ہی کمزوری کی لپیٹ میں آ جائے تو معمولی سی بھی بیماری کا مقابلہ کرنا بہت دشوار ہو جاتا ہے۔ پری بائیوٹک چونکہ فائبر مہیا کرنے والی خوراک سے ملتی ہے، اس لیے ایسے دانے کا استعمال بھی بہت ضروری ہے جس میں فائبر کا عنصر موجود ہو۔ کبوتروں کے لیے یورپی کمپنیاں بہت سی پری بائیوٹکس اور پرو بائیوٹکس ادویات تیار کرتے ہیں، ان کے استعمال کے طریقے بھی درج ہوتے ہیں۔ میری رائے ہے کہ ہر شوقین کو ہر موسم میں پرو بائیوٹکس اور پری بائیوٹکس کا استعمال لازم کرنا چاہیے۔ اس کے استعمال کے بہت سے فائدے حاصل ہوں گے، چاہے وہ بریڈر کبوتر ہوں یا پروازی، سب کو فائدہ ملے گا۔ بہت سی موسمی اور غیر موسمی بیماریوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی، کیونکہ کبوتر تندرست اور ایکٹیو رہیں گے۔ روزمرہ کی ادویات سے بھی چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔